अस्सलाम वालेकुम जी। एक व्लॉग देखा, बल्कि एक थ्रेड देखा, मैं बहुत दुखी हो गया इसके ऊपर। मैंने कहा इसको भी हम रिकॉर्ड पे ले लें, डॉक्यूमेंट कर लें। ज़रूरी होता है जी, ज़रूरी होता है। आसिफ बशीर चौधरी साहब हैं जी, जर्नलिस्ट हैं, इस्लामाबाद के धड़ल्ले वाले जर्नलिस्ट हैं, जो दुरुस्त होता है उस हक़ाइक़ को हकीकत की तरह रिपोर्ट करते हैं। और नेशनल प्रेस क्लब के भी अहदेदार रह चुके हैं, पार्लियामेंट्री रिपोर्टर्स एसोसिएशन के भी अहदेदार रह चुके हैं, बल्कि अब भी मेरा ख्याल हैं। और उन्होंने एक थ्रेड लिखा, और ये थ्रेड जो है ये उन्होंने लिखा जिस दिन मैं ट्रैवल कर रहा था, तो मैंने देखा इसको एक दिन बाद है, लेकिन ये उन्होंने 2 अक्टूबर को लिखा और 3 अक्टूबर को मैं इसके ऊपर व्लॉग करने बैठ गया। ये थ्रेड उन्होंने लिखा और मैं वो थ्रेड पढ़ना चाह रहा हूँ, ताकि हो सकता है कि बहुत सारे लोगों ने उनको फॉलो ना किया हो। और ये दास्तान उनकी अकेले की नहीं है, ये बहुत सारे लोगों के ऊपर ये बीती है। बस हौसला किसी किसी का था कि वो उसको बयान कर सके। और ज़ाहिर है इतनी देर के बाद अगर आसिफ बशीर जैसे धड़ल्ले वाले आदमी को हौसला पड़ा है कि वो इसको रिकॉर्ड पे ले आए, उसको बयान करते, तो कितने कमज़ोर लोग होंगे मेरी तरह के जो बयान भी नहीं कर सकते। थ्रेड पढ़ने लगा हूँ जी, कोट एंड कोट। 2 अक्टूबर को लिखते हैं, ठीक आज के दिन 5 बरस कबल मैंने एक वीडियो स्कैंडल ब्रेक किया। एक हसास अदारे का आला अफसर एहतसाब अदालत में नवाज शरीफ के मुकदमात सुनने वाले जज मोहम्मद बशीर से मुलाकात करके बाहर निकला और मेरे कैमरे की जद में आ गया। अच्छा, मंज़र ये है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अदालत में पेश हो रहे हैं, जज बशीर साहब की अदालत के अंदर पेश हो रहे हैं, और उस अदालत में जजमेंट जो है वो रिज़र्व होने जा रही है, और उसको रिपोर्टिंग कर रहे हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं, उनकी साहबजादी जो है वो अपने अब्बा के साथ रोज़ाना इस अदालत में आती है, और कोई कनातें नहीं लगती। कनातें तो वैसे जनानों के लिए लगाई जाती हैं ना, मर्दों के लिए तो नहीं लगाई जाती। मर्द तो मर्दाना वार मियाँ नवाज शरीफ की तरह पेश होते हैं। हाँ, जनाने जब आते हैं ना, तो उनके लिए फिर पर्दे का ख़ास एहतमाम होता है। तो उसके लिए फिर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब जो है ना, वो एहतमाम करते हैं कि कनातें लगा दी जाएँ, कि पर्दे का एहतमाम कर दिया जाए। पिंकी पीर नहीं आती है? नहीं, पिंकी पीर नहीं आती। पिंकी पीरनी का मौजूदा खौंद आता है, तो वो लगी होती हैं, कनाते लगी होती हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। वैसे जज साहब कमाल है, जज साहब कमाल है, कमाल है, कमाल है। ठीक है, तो खैर वो मैं आगे चल रहा हूँ जी, फिर पढ़ रहा हूँ। सवालों का जवाब देने की बजाय असाइनमेंट डायरी के पीछे मुँह छुपा लिया। ठीक है, ये हसास अदारे के कोई कर्नल साहब थे जो कि जज बशीर से मिल के निकले थे, ये मेरी एलेबोरेशन है। और उनके साथ कर्नल का एक कोई चूड़ा भी होगा साथ में, वो भी है, और वो भी धमकियां दे रहा है। तो अब वो ऑडियो जो है वो बड़ी मशहूर हुई थी जी। अफसर तो चला गया, अब यहाँ से असल ट्रेजडी शुरू होती है। अफसर तो चला गया, मगर मेरे लिए करबो बला के पहाड़ खड़े कर गया। जालिमों ने मेरी माँ को फ़ोन पर ऐसा धमकाया कि मेरे लाख इनकार के बावजूद माँ मामले की नज़ाकत को भांप गई। अच्छा, ब्लड प्रेशर की मरीज़ा वालदा को शाम ढले ब्रेन हेमरेज हो गया। डॉक्टर्स ने जान तो बचा ली, लेकिन वो फिर बिस्तर से ना उठ सकी। मुझे लगा था कि मुल्क की तकदीर के फैसले करने वाले खुफिया हाथ कैमरे के सामने ले आया हूँ। अब मुल्क में आइन और सिविलियन बालादस्ती की जद्दोजहद को तक़वियत मिलेगी और आज़ादी इजहार का मुकदमा मजबूत होगा। लेकिन वक्त ने कुछ और ही साबित किया।
ان تمام میدانوں میں ریت ہمارے ہاتھوں سے سرک گئی۔ اب بستر پہ پڑی اب بستر پہ پڑی 75 سالہ ماں جھریوں بھرے چہروں پر آنکھوں کو سکیڑ کر جب کمزور اور نحیف آواز میں پوچھتی ہے کہ بیٹا کیا بنا، کہ بیٹا کیا بنا تیری آئین اور جمہور کی بالادستی کی لڑائی کا، تو میری گردن جھک جاتی ہے۔ پھر وہ خود ہی تھپکی دے کر کہتی ہے، بیٹا جدوجہد جاری رکھو، میں کبھی نہ سنوں تو پیچھے ہٹ گیا۔ گھر سے نکلتے ماں جب تھپکی دیتے مجھے دعا دیتی ہے تو شدید احساس ہوتا ہے کہ سویلین بالادستی کے میرے جذبات کی قیمت میری ماں بھی چکا رہی ہے۔ ماں کا مجرم میں ہی ہوں۔ میری ایک ماں میری زمین بھی تو ہے۔ واہ، میری ایک ماں میری زمین بھی تو ہے، ایک ماں کے حق کے لیے لڑتے دوسری ماں لاچار ہو گئی۔ یہ میرا سب سے بڑا غم ہے۔ میں ماں کو یہ بتانے کی ہمت نہیں رکھتا کہ سویلین بالادستی کی لڑائی میں یہ مقام آ گیا ہے کہ اب ماں کو ابا جی کے پہلو میں دفنانے کی ان کی آخری خواہش بھی پوری نہیں کر سکوں گا، کیونکہ اسٹیشن ہیڈ کوارٹر نے ویسٹرج کے ہمارے قدیمی قبرستان میں سویلین کی تدفین پر پابندی لگا دی ہے۔ کہنے کو تو میں مملکت خداداد پاکستان کا آزاد شہری ہوں اور آئین کے تحت حاصل حقوق کے تحت زندگی گزار رہا ہوں، لیکن یوں لگتا ہے کہ حضرت جان ایلیا نے برزخ سے ابھی مجھے جھانکا اور میری ماں کی بے بسی دیکھ کر مجھے گویا ہوئے، جو گزاری نہ جا سکی ہم سے، ہم نے وہ زندگی گزاری۔ یہ داستان آصف بشیر چودھری کی داستان نہیں ہے، یہ داستان ہر اس شخص کی داستان ہے جو اس معاشرے کے اندر آزادی اظہار اور جمہوری روایات کی بحالی کو دیکھنا چاہتا ہے اور دیکھتا ہے، اور اس کو اپنا خواب سمجھتا ہے، اور اس خواب کے لیے کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے روب عمل ہو جاتا ہے۔ یہ داستان ان لوگوں کی بھی داستان ہے جو کبھی آنکھوں میں خواب سجائے اس لیے صحافت میں آئے کہ ہمیں اس ملک کے اندر جمہوری قدروں، انسانی بنیادی اخلاقیات کی حفاظت کے لیے آواز اٹھانا ہے، اور اس آواز کے لیے خدائی خدمتگار کے طور پہ کام کرنا ہے۔ تو چلیں اس کے لیے اگر ہمیں صحافت کا ایک پلیٹ فارم دستیاب ہے تو ہم اس کو اپنا ذریعہ رزق بھی بناتے ہیں، ذریعہ روزگار بھی بناتے ہیں، اور ساتھ میں یہ کام بھی کرتے ہیں۔ یہ داستان ہر اس شخص کی داستان ہے جو بیان نہیں کرتا یا بیان نہیں کرنا چاہتا۔ یہ استبداد کا پنجہ جو ہے اس کے ڈھیلا پڑنے کے بعد بہت سارے لوگوں کو سچ یاد آیا ہے، اور وہ اس سچ کو بیان کرنے کے لیے آج کل صف اول میں ہوتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کی جو ہے وہ داستان گوئی کی داد بھی دی جا سکے، لیکن یہ لوگ آصف بشیر چودھری جیسے لوگ جو تھے جو اور ہیں اور میدان عمل میں ہیں، انہوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں، یہ تو ہر ایک نئی داستان ہے۔ گزشتہ روز اسلام آباد جانے کا اتفاق ہوا، ہمارے دوست اور عزیزی اور محبی جناب فیضی صاحب جو تھے، جواد فیضی صاحب، وہ تقریباً اغوا کر کے گھسیٹتے ہوئے پی ٹی وی لے گئے، اور انہوں نے مجھ سے اور عمران شفقت صاحب سے ہماری داستان سنی، اور وقار ستی صاحب کو بھی ساتھ بٹھا لیا۔ یہ بہت ساری داستانیں بکھری پڑی ہیں۔ ان داستانوں کی ابتدا کراچی میں ہوئی تھی، جس کے نتیجے میں کراچی میں صحافت تقریباً تباہ ہو گئی، اور اب یہ پچھلا جو 4 سال کا دور گزرا ہے، بلکہ پچھلا 10 سال جو ہے اس میں اب کنٹری کے اندر بھی صحافت کا جنازہ پڑھ دیا گیا ہے۔ اب پاکستان کے مستقبل کا بیانیہ جو ہے وہ سوشل میڈیائی پگمیز کے ہاتھوں میں ہے، بوزنوں کے ہاتھوں میں ہے۔ بوزنوں کے ویوز جو ہیں وہ ریاستی خرچے کے ساتھ
ایک آٹومیٹک سسٹم سے لاکھوں میں دکھائے جاتے ہیں اور آپ کو بتایا جاتا ہے کہ یہ جو بوزنے ہیں ذہنی طور پہ بھی اور جسمانی طور پہ بھی، یہ جو بوزنہ جات ہیں یہ کتنے مقبول ہیں۔ آپ بھی اس طرح کی باتیں کریں اور اتنے ہی مقبول ہو جائیں اور اتنے ہی ڈالر کمائیں اور کہیں کہ 1 مہینے میں 4 کروڑ کا گھر خرید سکتا ہوں، لیکن کوئی آپ سے پوچھنے والا نہ ہو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔